زمان بھائی دیکھیں مجھ کو حیرت سے دیکھے زمانہ مجھ کو حیرت سے دیکھے زمانہ فرق ہویا مجھ کو حیرت سے دیکھے زمانہ کام آخر میں کیا کرنا مجھ کو حیرت سے دیکھے زمانہ کام آخر میں کیا کر رہا ہوں مجھ کو حیرت سے دیکھے زمانہ کام آخر میں کیا کر رہا ہوں مجھ کو حیرت سے دیکھے زمانہ کام چوکھٹ پہ سر کو جھکا کر ان کی چوکھٹ پہ سر کو جھکا کر اپنے قد کو بڑا کر رہا ہے نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت شاعر اسلام بھائی محترم ریاض رضا نوری ان کی نعت بھی آپ کو سننی ہے پوری نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مجھ کو حیرت سے دیکھے زمانہ کام آخر میں کیا کر رہا ہوں اور یہ غلامی کا رشتہ نہ ٹوٹے ہاتھ سے ان کا دامن نہ چھوٹے آپ حضرات بولیں جھوم کے بولیں سبحان اللہ الحمدللہ جتنے نوجوان بیٹھے ہیں ذرا اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے بولیں سبحان اللہ یہ غلامی کا رشتہ نہ ٹوٹے ہاتھ سے ان کا دامن نہ چھوٹے یہ غلامی کا رشتہ نہ ٹوٹے ہاتھ سے سے روکا نبی نے رک گیا جس سے روکا نبی نے ارے جو نبی نے کہا کر رہا ہوں رک گیا جس سے روکا نبی نے جو نبی نے کہا کر رہا ہوں ایک بہت بڑا شعر سلمان بھائی دیکھیں بہت بڑا شعر شعر ماں باپ کے تعلق سے پڑھ رہا ہوں پوری رات پر بھاری پڑنے والا شعر پڑھتا ہوں اب ماں باپ سے محبت کرنے والا کوئی مائی قرار خاموش نہیں رہے گا اسٹیج کی باروں سے لے کر کے اور مجمع تک ذرا سارا مجمع بلند آواز سے بولے سبحان اللہ مجھ کو حیرت سے دیکھی زمانہ کام آخر میں کیا کر رہا ہوں کام آخر میں کیا کر رہا ہوں میں نے کی بولیں گے بولے دل لگا کے میں نے کی باپ ماں کی اطاعت ہو گئی یہ انوکھی عبادت میں نے کی باپ ماں کی اطاعت ہو گئی یہ انوکھی عبادت کہ میں نے کی تو اپنے گھر بیٹھے بیٹھے دوست تو اپنے گھر بیٹھے بیٹھے
से तो अपने घर बैठे बैठे दोसे तो अपने घर बैठे बैठे हज उमरा अदा कर रहा दोसे अपने घर बैठे बैठे हज उमरा अदा कर रहा वो मुझको हैरत से देख जमाना काम आखिर मैं क्या कर रहा हूँ। आप मेरे पर ज़ियारत कर रहे हैं मौलाना शफीउल कादरी साहब कबला पूरी शान खिताबत के साथ तशरीफ रखते हैं ना हजरत एक शेर समाप्त करें घूर घूर कर देखने चलिए बस दो तीन शेर और समाप्त कर लें उसके बाद इंशाल्लाह बहुत अच्छा खिताब आपको समाप्त करना बोले जरा झूम के सुभान अल्लाह समाप्त करें मेरे मौला मेरे आका मेरे
نبی کے چاہنے والوں کو کیا سمجھا ہے دنیا نے. ہندوستان کسی کے باپ کی جائے گی نہیں ہے. نبی کے چاہنے والوں